ڈراما سیریل جان نثار کی آنے والی قسط بہت ہی زیادہ دلچسپ ہونے والی ہے، کیونکہ نوشروان اب فراز کو نہیں مارے گا، کیونکہ فراز کے پاس کچھ ایسا ہے جو نوشروان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کی تو ضرور کریں۔ ڈرامے کی آنے والی قسط میں آپ دیکھیں گے کہ کشمالا اور فراز ایک ہو جائیں گے، بلکہ یہ دونوں مل کر ایک بہت بڑی چال چلنے والی ہے، جہاں سب سے پہلے تو کشمالا اپنے بیٹے کو بیمار کر کے کراچی لے آئی ہے اور اس نے ایسے حالات پیدا کر دیے ہیں جن کی وجہ سے اس کا کراچی آنا مجبوری بن گیا، اور اسے خود اما سعی اور ابا سعی نے کراچی بھیج دی، جہاں اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ دعا کو نوشروان کی زندگی سے نکال دے گا۔ دعا کو نکالنے کے لیے وہ دعا کا خون بھی کر سکتی ہے۔ کراچی آنے کے بعد وہ اپنی بیٹی کو اسپتال میں داخل کروائے گی اور پھر دعا کے بارے میں تمام معلومات حاصل کرے گی، جہاں اسے فراز کے بارے میں بھی پتہ چل جائے گا اور وہ فراز کو ملنے کے لیے آئے گی۔ کشمالا فراز کو کہے گی کہ اگر وہ دعا کو راستے سے ہٹا دے تو وہ اسے بہت اچھی قیمت دے گی، فراز اسی کام کے لیے راضی ہو جائے گا۔ دوسری طرف نوشروان کو پتہ چلے گا کہ فراز دوبارہ دفتر آ گیا ہے اور وہ اس کا ٹرمینیشن لیٹر تیار کرنے کے لیے کہے گا، جہاں نوشروان فراز کو اپنے کمرے میں بلائے گا اور اسے دفتر سے نکالنے کا حکم دے گا۔ بعد میں کشمالا فراز کو بتائے گا کہ نوشروان گھر پر نہیں ہے اور وہ دعا کو اغوا کرنے کا منصوبہ بنائے گی۔ جیسے ہی نوشروان کو اس کی خبر ملے گی وہ دعا کا پتہ لگائے گا اور فراز اور کشمالا دونوں کو جیل بھجوا دے گا۔ دوستو، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے کہ آپ کو ڈرامے کا آنے والے ایپیسوڈ کا کتنی بے صبری سے انتظار ہے، کمنٹ میں لازمی بتانا۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔